ये आप तस्वीरें देख रहे हैं ओल्ड टाउन बारामला की। ये तस्वीरें आप सीधे देख रहे हैं ओल्ड टाउन बारामला की। What?
اندر. ابھی ہم بارہمولہ کے سید کریم کے علاقے میں ہیں اور آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہو كاميرا صفائی کر سو کیمرا سا کنٹینیو کر صفائی ہاد فاش عابد پیچھے عابد بیک عابد Yes,
دو سے چار مکان کی خاکستر ہونے کی خبر آ رہی ہے Thank you.
ساير في